आपने रखा, आप तो बिजी रह गए मैम। नहीं मानती हूँ। ओके ओके, जो चीज दिल से ना करो उसका कोई फायदा नहीं है दिखाने। बात तो ऑलराइट। हेलो दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है भाइयों का चैनल रिएक्शन बाबा में। मेरा नाम है राम। मेरा नाम है दीक्षा। तो गाइस, आज हम जो वीडियो बनाने वाले हैं, एक भाई हैं हमारे चैनल पे ही और उन्होंने ये वीडियो सजेस्ट की है, जैसा कि हम हमेशा ही बनाते हैं। तो उर्फी जावेद को लेकर है ये वीडियो। व्हाट डिड उर्फी जावेद से अबाउट फास्टिंग अगेन। उर्फी जावेद ने व्रत के बारे में, यानी जो रमजान में रखते हैं मुस्लिम भाई लोग, उसके बारे में क्या बोला है। थंबनेल भी है उसका, मुझे रमजान से कोई लेना देना नहीं है, मैं अल्लाह के लिए सारा दिन भूखा क्यों रहूं। भाई साहब बहुत बड़ी बात है। मतलब चाहे तुम कितने भी मॉडर्न हो जाओ, है ना, इस चीज़ को तो मैं भी कभी सपोर्ट नहीं करूंगा भाई। आप चाहे कितने भी मॉडर्न हो जाओ, जिसने जन्म दिया है यानी कि माता पिता, और उनको जिन्होंने जन्म दिया है यानी कि भगवान अल्लाह, अलग अलग रूप में, कभी नहीं भूलना चाहिए। चाहे आप किसी भी हस्ती हो, ये इन्होंने जो चीज़ बोली है, मुझे रमजान से कोई लेना देना नहीं है, मैं अल्लाह के लिए सारा दिन भूखा क्यों रहूँ, ये बहुत गलत बात है। एक मुस्लिम होके ऐसी बात कर रही है। देख लेते हैं क्या सब है इस वीडियो के अंदर। आई होप आपको पसंद आए। डॉक्टर जाकिर नाइक साहब का वीडियो है, तो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आए। पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, और आप चाहते हैं आपको ऐसे रिएक्शन वीडियो मिलते रहे तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब तो गाइस, आज का रिएक्शन हम कर लेते हैं स्टार्ट बिना किसी देरी के। लेट्स प्ले। आपने रखा, आप तो बिजी रह गए मैम। नहीं मानती हूँ। ओके ओके, जो चीज दिल से ना करो उसका कोई फायदा नहीं है दिखाने। बात तो ऑलराइट। सौम की इबादत पर ये 6 आयात कामिल हैं, मुकम्मल हैं। उसकी हिकमत, उसकी गर्ज व गायत, उसके अहकाम सब के सब इसमें आ गए। अब पहली 2 आयतें कौन सी हैं? या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। ए ईमान वालो, तुम पर भी फर्ज किया गया रोज़ा रखना, जैसे कि फर्ज किया गया था तुमसे पहलों पर, ताकि तुम्हारे अंदर तकवा पैदा हो जाए। वो जंग के लिए करवाते थे घोड़ों को तैयार, तुम्हें तकवा के लिए अपने आप को तैयार करना है। भूख को काबू में रख सको, शहवत को काबू में रख सको, प्यास को बर्दाश्त कर सको। अल्लाह की राह में जंग के लिए तुम्हें निकलना होगा, उसमें भूख भी आएगी, प्यास भी आएगी। अपने आप को तैयार करो जिहाद के लिए। और ये बात वाज़ेह हो जाएगी, अगले रुकू से क़िताल की बहस शुरू हो जाएगी। रोजे की ये गुफ्तगू हो रही है तमहीदन क़िताल के लिए, जैसे घोड़ों को तैयार किया जाता था, सौम रखवाया जाता था क़िताल के लिए, ताकि कभी जरूरत पड़ जाए तो उससे। अय्याम मादूदात, गिनती के चंद दिन हैं। ये गोया के सबूत है इसका कि ये 2-3 दिन से ज़्यादा, मादूद जो है वो अरबी ज़बान में 9 से ज़्यादा नहीं हो सकता। मादूदा जब आएगा, अय्याम मादूदात, ये जमा जो है जमा किल्लत कहलाती है। मादूदात, मादूदा बड़ी से बड़ी रकम हो सकती है, लेकिन मादूदात जमा किल्लत है। गिनती के चंद रोज़ हैं। फमन कान मिनकुम मरीज़न, इनमें भी ये रियायत है कि जो तुम में से बीमार हो, औ अला सफ़रिन, या सफ़र पर हो, फ़इद्दतुम मिन अय्यामिन उख़र, तो वो तादाद पूरी कर ले दूसरे दिनों में। वअलल लज़ीना युतीक़ूनहु, और जो इसकी ताकत रखते हों, फ़िद्यतुन तआमु मिस्कीन, वो फिदिया दे, एक मिस्कीन का खाना खिलाना। इन आयात की तफसीर में जैसा कि मैंने अर्ज़ किया, मुफस्सिरीन के बहुत से अक़वाल हैं। अब मैं उसकी बहस में नहीं जा सकता। जो मैंने अपने मुताले के बाद राय कायम की है, मैं सिर्फ वही बयान कर रहा हूँ कि उस वक्त, और ये इमाम राजी के अल्फाज हैं कि ये फ़र्जियत अलग तायीन नहीं थी, बल्कि अलग तख़यीर थी। फ़र्ज तो है रोज़ा, लेकिन इसका बदल भी दिया जा रहा है। अगर तुम नहीं रखना चाहते तो तुम एक मिस्कीन को खाना खिला दो। तो गोया कि तदरीजन उन्हें लाना था, क्योंकि इस बात के वो पहले से आदी नहीं थे। फमन ततव्वा खैरन फहुवा खैरुल्लाह, और जो अपनी जी से, अपनी मर्जी से खैर करना चाहे तो उसके लिए खैर है। रोज़ा भी रखे और मिस्कीन को खाना भी खिलाए, दोनों काम करे, तो इसमें कोई रुकावट तो नहीं, उसके लिए बेहतर होगा। वान तसूमू, और देखो अगर रोज़ा रखो, खैरुल लकुम इन कुंतुम तालमून, ये तुम्हारे लिए बेहतर है अगर तुम जानो। अब यहाँ भी एक तरह की रियायत का अंदाज है। अब आ रही हैं 2 आयतें जो ख़ास रमज़ान के रोज़े से मुताल्लिक़ है, हिकमत और गर्ज़ व गायत। फिर एक आयत तवील आएगी, अहकाम, और फिर एक आयत आएगी लिटमस टेस्ट। ये 6 आयतें। शहर रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरान, रमज़ान का महीना वो है जिसमें कुरान नाजिल किया गया। हुदल लिन्नास व बय्यिनातिन मिनल हुदा वल फ़ुरक़ान, लोगों के लिए हिदायत, और हिदायत की भी रोशन बय्यिनात बातें, वल फ़ुरक़ान, और हक़ व बातिल में फ़र्क कर देने वाली चीज़।
فمن شہد منکم الشہر، تو جو کوئی بھی پائے اس مہینے کو، یا جو شخص بھی مقیم ہو اس مہینے میں، مسافر نہ ہو، فلیصم، اس پر لازم ہے کہ روزہ رکھے۔ اب وہ وجوب علی التخییر ختم ہو گیا، اب وجوب علی التعیین، اب یہ لازم ہے، یہ رکھنا ہے۔ ایک رعایت باقی رکھی، ومن کان مریضا او علی سفر فعدۃ من ایام اخر، جو بیمار ہے یا یہ کہ سفر پر ہے وہ تعداد پوری کر لے دوسرے دنوں میں۔ یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر، اللہ تمہارے ساتھ آسانی چاہتا ہے، سختی نہیں چاہتا۔ یہ لوگ اپنے اوپر سختیاں جھیلتے ہیں، شدید جو ہے سفر کے اندر بھی روزہ رکھے ہوئے، حالانکہ یہاں اجازت دی ہوئی ہے۔ یہ بلکہ حضور نے ایک مرتبہ ایک سفر میں کافی سرزنش کی، کچھ ایک جہاد اور قتال پہ نکلے تھے، لیکن کچھ لوگوں نے اس سفر میں بھی روزہ رکھ لیا۔ نتیجہ یہ ہوا کہ سفر کے بعد جہاں منزل میں اب جا کر خیمے لگانے تھے وہ نڈھال ہو کر گر گئے۔ جن لوگوں کا روزہ نہیں تھا انہوں نے پھر وہ خیمے لگائے، منزل کا کام کیا۔ تو حضور نے فرمایا کہ لیس من البر الصیام فی السفر، روزے رمضان اس میں سفر میں روزہ رکھنا کوئی نیکی کا کام نہیں۔ صحیح بات ہے، لیکن ہمارا پہلے سے تصور کمزوری ہو جائے گی باڈی میں۔ 105 بخار چڑھا ہوا ہے، روزہ نہیں چھوڑوں گا میں، روزہ تو میں نے رکھا ہوا ہے، یا روزہ تو میں نہیں چھوڑوں گا۔ حالانکہ جہاں رعایت اللہ کی ہے اس رعایت سے فائدہ نہ اٹھانا ایک طرح کا کفران نعمت ہے۔ وَلِتُكْمِلُوا الْعِدَّةَ، لیکن تمہیں عدت اور تعداد اب پوری کرنی ہوگی۔ وہ جو تھی ایک رعایت کہ فدیہ دے کر فارغ ہو جاؤ، وہ نہیں ہے۔ وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَىٰ مَا هَدَاكُمْ، اور تاکہ تم تکبیر کرو اللہ کی اس پر کہ جو اس نے ہدایت تمہیں عطا فرمائی۔ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، اور تاکہ تم شکر کر سکو اس نعمت عظمیٰ کا جو قرآن حکیم کی شکل میں تمہیں دی گئی ہے۔ اس موضوع پر میرا کتابچہ عظمت صوم اور عظمت صیام و قیام قرآن، اس میں یہ سارے مضامین تفصیل سے آئے ہیں، کیا حکمت ہے، کیا غرض و غایت ہے، کیا مقصد ہے، اور آخری منزل کیا ہے، وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ۔ مطلوب تو یہ ہے کہ تمہارا جو یہ جسم حیوانی ہے یہ کچھ کمزور پڑے، روح ربانی جو تم میں پھونکی گئی ہے اسے تقویت حاصل ہو۔ دن میں روزہ رکھو، اس حیوانی وجود کو ذرا کمزور کرو، دباؤ اس کے تقاضوں کو، رات کو کھڑے ہو جاؤ، اللہ کا کلام سنو اور پڑھو، تاکہ تمہاری روح کی آبیاری ہو، اس پر آب حیات کا ترشح ہو۔ نتیجہ کیا نکلے گا؟ تمہارے اپنے اندر سے ایک پیاس ابھرے گی۔ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ، تقرب الی اللہ کا جذبہ پیدا ہوگا۔ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ أُحِلَّ لَكُمْ لَيْلَةَ الصِّيَامِ الرَّفَثُ إِلَىٰ نِسَائِكُمْ۔ اب یہ ہے احکام کی آیت، بڑی طویل ہے، کیونکہ یہود کے ہاں شریعت میں روزہ جو ہے شروع ہو جاتا تھا شام کو ہی، اور رات بھی روزے میں شامل تھی، تو تعلق زن و شو بھی نہیں ہو سکتا، اور کوئی سحری وحری کا تصور نہیں تھا، جیسے ہی سوئے رات شروع، روزہ شروع، اب اگلے دن تک غروب آفتاب تک روزہ رہے گا۔ ہمارے ہاں روزے میں نرمی کی گئی ہے، ایک تو یہ کہ رات کو اس سے خارج کر دیا، روزہ دن کا ہے، صحیح بات ہے، اور رات کے وقت تعلق زن و شو بھی ہے، کھانا پینا بھی ہے، جو پابندیاں روزے کی ہیں وہ سب اٹھ گئی۔ لیکن ہو یہ رہا تھا کہ لوگ سمجھ رہے تھے کہ شاید وہی جو احکام ہیں یہود کے ہاں شاید وہی ہمارے ہاں بھی ہیں، اس لیے وہ ایسا بھی ہوتا تھا اپنے جذبات میں بیویوں سے مقاربت کرتے تھے، لیکن دل میں سمجھتے تھے کہ ہم نے غلط کام کیا ہے۔ یہاں اب ان کو اطمینان دلایا جا رہا کہ نہیں، أُحِلَّ لَكُمْ لَيْلَةَ الصِّيَامِ الرَّفَثُ إِلَىٰ نِسَائِكُمْ، حلال کر دیا گیا ہے تمہارے لیے روزے کی راتوں میں اپنی بیویوں کے پاس جانا۔ ہن لباس لکم وانتم لباس لہن، وہ پوشاک ہے تمہارے لیے، تم پوشاک ہو ان کے لیے۔ بڑا بلیغ کنایا ہے یہ، جیسے لباس میں اور جسم میں کوئی پردہ نہیں ہے، لباس ہی تو پردہ ہے نا، لباس میں اور جسم میں تو کوئی پردہ نہیں، ایسے ہی بیوی میں اور شوہر میں کوئی پردہ نہیں۔ ہن لباس لکم وانتم لباس لہن۔ ویسے بھی انسان کے اخلاق کی حفاظت کرنے والی، مرد کے اخلاق کی حفاظت کرنے والی بیوی ہے، بیوی کے اخلاق کی حفاظت کرنے والا مرد ہے۔ تو گائز یہ ویڈیو تھا، آئی ہوپ آپ کو پسند آیا ہو،
اس میں 2 چیزیں تھیں. سب سے پہلے تو میں آپ لوگوں کو بتانا چاہوں گا کیونکہ جو تھمبنیل بنا ہوا تھا اس میں ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کا ویڈیو تھا, لیکن ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نہیں تھے اس کے اندر, ہے نا. تو مجھے جہاں تک یاد ہے شاید یہ جو بھی بول رہے تھے ان کا نام ہے ڈاکٹر اقرار احمد کر کے, آئی تھنک اگر میں غلط نہیں ہوں تو, اور یہ پاکستان سے ہیں شاید, ہے نا, کیونکہ میں نے شاید ان کا ایک ویڈیو پہلے بھی دیکھا تھا. آپ لوگ پلیز بتاؤ مجھے کہ کامنٹس کے اندر ان کا نام اقرار احمد ہے اور یہ پاکستان سے یا کہاں سے, پلیز آپ ضرور بتانا. اب بات کر لیتے ہیں ویڈیو کی. انہوں نے 2 باتیں بتائی تھیں کہ جو یہ رمضان کا مہینہ رہتا ہے, رمضان جو رمضان کا مہینہ رہتا ہے, انہی دنوں میں قرآن نازل ہوئی تھی. نازل کا مطلب تو جہاں تک مجھے لگ رہا ہے کہ انہی دنوں میں قرآن آئی تھی یا قرآن کا وہ ہوا تھا, مطلب جنم ہوا تھا, ایسا کچھ بول سکتے ہیں. تو گائز پلیز غلط مت سمجھنا, مجھے پتہ نہیں نازل کا مطلب کیا ہوتا ہے. جہاں تک مجھے سمجھ آ رہا ہے کہ اسی مہینے میں ہی قرآن کی مطلب بڑھوتری ہوئی تھی, قرآن آئی تھی, ایسا کچھ ہے. اور دوسرا انہوں نے ایک چیز اور بتائی تھی رمضان کو لے کے کہ پرانے زمانے میں ایسا رہتا تھا کہ جو روزہ چلتے تھے وہ رات کو بھی رہتے تھے, لیکن ابھی کے ان میں سختی نہیں ہے, اب نرمی بڑھتی گئی ہے ان کی, جو دن میں ہی روزہ رہتا ہے, رات میں نہیں رہتا, اور کئی ساری چیزوں میں چھوٹ دیتی ہے. اور بھی بہت ساری چیزیں بتائی تھیں انہوں نے کہ اگر سفر آپ لوگ کر رہے ہیں اور آپ کو بیماری ہے, فیور ہے, تو ضروری نہیں ہے کہ آپ کو روزہ رکھنا ہے یار, پہلے شریر کا بھی دھیان رکھنا ضروری ہے, تو اس کے لیے چھوٹ ہے آپ لوگوں کے لیے, یہ بھی بتایا تھا. تو کافی اچھے پوائنٹس تھے, تو مجھے بھی نہیں پتا تھا پہلے اور مجھے سن کے بڑا اچھا لگا. آئی ہوپ آپ کو بھی یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو شیئر کریں دوستوں کے ساتھ, اور ویڈیو زیادہ ہی اچھی لگی تو پلیز اس ویڈیو کو لائک کریں, اور آپ چاہتے ہیں آپ کو ایسے ریئیکشن ویڈیو ملتے رہے تو پلیز چینل کو بھی سبسکرائب کریں گائز. تو آج کا ریئیکشن ہم یہیں پہ اینڈ کرتے ہیں, ملیں گے نیکسٹ اور کسی ریئیکشن میں, تب تک لیتے ہیں. تھینک یو سو مچ فار واچنگ, بائے بائے گائز, سی یو گائز, ٹیک کیئر گائز.